अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल वाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल थोड़ा सा स्लो जा रहा है, अलबत्ता सस्पेंस अभी तक बाकी है। देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। अभी तक कहानी का सही मानों में आगाज़ नहीं हुआ है, बस हल्का फुल्का सा मिज़ाह है और थोड़ी सी नोक झोंक है कज़न्स की, दोस्तों की आपस में। लेकिन कहानी का जो है अभी तक सही से कोई सर पैर पता नहीं चला, कोई सिरा अभी हाथ नहीं आया है। सब कुछ अभी धुंध में लिपटा हुआ है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। फ़िलहाल जो है वो नावल काफ़ी बाकी है। तकरीबन 200 सफ़हात में इसकी हुई हैं 6 एपिसोड। तकरीबन इसके 800 सफ़हात हैं, तो इस हिसाब से इसकी मेरा जो अंदाज़ा है कम से कम भी 20 एपिसोड इसकी हो जाएंगी। देखते हैं, ड्यूरेशन कम ज़्यादा होता रहता है। बढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। तो जनाब, इस नावल की फरमाइश हमसे की है हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है कोसे कज़ा के रंग। मुसन्निफ़ा है फ़ातिमा लगारी, किस्त नंबर 7। वो सुबह से ही पूरे घर में टहल रहे थे। आज जुमा था और आज उनके इकलौते और नालायक बेटे का निकाह होना था, जो इम्तिहान देने गया हुआ था। रह रह कर सारे काम उन्हें आज ही याद आ रहे थे। हादी को वो सुबह ही घर बुला चुके थे। अब वो और मोहम्मद अयाद के कमरे में पिछले आधे घंटे से न जाने क्या खिचड़ी पका रहे थे। इस वक्त दोपहर के 3 बज रहे थे। 6 बजे उन्हें वहाँ पहुँचना था। 5 बजे तक उन्हें घर से निकलना था। अयाद को 1 बजे आ जाना था, लेकिन वो गायब था। नालायक का फ़ोन भी बंद था और फिर कोई अता पता भी नहीं था। हादी, उन्होंने सीढ़ियों के पास खड़े होकर हादी को आवाज़ दी। अयाद के कमरे का दरवाज़ा खुला और हादी ने अपना सर बाहर निकाला। जी चाचू, पता करो यार, ये नालायक कहाँ रह गया है, भाग तो नहीं गया। उन्होंने परेशानी से पेशानी मसली। फ़िक्र ना करें, आ जाएगा, सब्र कर लें, जवाब देकर वो फिर से कमरे में चला गया। हारिस ने कमरे के बंद दरवाजे को घूरा। एक बार फिर फ़ोन उठाकर उसे कॉल की, मगर मोबाइल हनूज बंद जा रहा था। बाप की नाक कटवाएगा ये नालायक, बड़बड़ाते हुए वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। मुसलसल गर्दन झुकाकर पढ़ने की वजह से उसकी गर्दन में अब टीसें उठ रही थीं। उसने नीली आंखें मींचते हुए गर्दन टेढ़ी करके गर्दन पर हाथ रखा, फिर सर को दाएं बाएं हिलाया। किताब पर झुके दाऊद ने बगौर उसे देखा, फिर किताब बंद की। शुक्र है तुम थक गए, अब जाऊँ मैं घर। दाऊद ने इजाज़त तलब नज़रों से उसे देखा। वो गहरी सांस लेते हुए कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर बैठा। बाकी सुबह कर लेंगे, तुम 1 घंटा पहले आ जाना। भाई, मेरे सुबह होने वाले पेपर की आधी तैयारी हम कर चुके हैं, अब बाकी घर कर लेना, मैं नहीं आऊँगा जल्दी, उसने मुंह बसोर कर उठते हुए कहा। घर टाइम नहीं मिलेगा, वो बेजार हुआ। क्यों? बाबा के साथ कहीं जाना है, उसने बहाना बनाया। अच्छा ठीक है, आ जाऊँगा। दाऊद के जाने के बाद उसने कोहनी टेबल पर टिकाकर सर हाथों में दिया। 12 बजे वो पेपर देकर फारिग हो गया था, मगर इस ख्याल से कि घर में अफंदी साहब पढ़ने नहीं देंगे, वो पिछले 3 घंटों से लाइब्रेरी में बैठा अगले पेपर की तैयारी कर रहा था। फ़िलहाल भी वो थकन के बावजूद घर जाने का कोई इरादा नहीं रखता था। उसने सर के नीचे रखे हाथ मेज़ पर रखे और सर मेज़ पर टिका दिया। दोनों बाजुओं की मदद से सर के गिर्द एक हाला बना लिया। नीली आंखें खामोशी से मूंद ली गईं। लाइब्रेरी में छाए सकूत में उसके सांस लेने की मध्यम आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। बी अम्मा, तैयार हो गई आप? अनीसा ने उसके कमरे में झांका। सिंगार मेज़ के सामने खड़े होकर वो जो बाल बनाने में मसरूफ़ थी, मुड़कर उसे देखा। हल्के गुलाबी रंग की फ़्राक पहने, जिस पर हल्का सा सुनहरे मोतियों से काम हुआ था। नीचे सिल्क का खुला ट्राउज़र पहने घुंघराले बालों को संभालती वो उसे प्यारी लग रही थी। अच्छी लग रही हो, अनीसा मुस्कुराई। बाल बांधो इधर आकर मेरे, वो झंझलाई। खुले छोड़ दो, अनीसा ने कंधे उचकाए। फिटे मुंह वो बड़बड़ाती हुई वापस शीशे में अपना अक्स देखते हुए बालों से उलझने लगी। उर्वा कहाँ है? उसने पूरे कमरे में निगाहें दौड़ाते हुए कहा। अपना तकिया लेकर दादा के कमरे में सोने गई है, अनादिया ने कंधे उचकाए। नीचे सब उसे ढूंढ रहे हैं, तभी तो दादा के कमरे में गई है सोने, वहाँ से कोई निकाल नहीं सकता ना उसे। उफ, ये पागल है पूरी। मेहमानों के आने में सिर्फ आधा घंटा बचा है और ये सो रही है अभी। तब कर कहती वो नीचे को भागी थी। उसे नींद से उठाने में ही 10 से 15 मिनट लग जाने थे। तैयार होकर उसने आईने में अपना अक्स देखते हुए खुद पर परफ्यूम छिड़का। परफ्यूम वापस सिंगार मेज़ पर रख कर उसने घड़ी उठाई, तभी कमरे का दरवाज़ा बजा। उसने चेहरा तिरछा करके दरवाजे में खड़ी मोहम्मल को देखा, फिर मुस्कुरा दिया। खिलाफ मामूल सफ़ेद रंग की शलवार कमीज़ पहने वो तैयार खड़ा इस वक्त बिल्कुल हारिस जैसा लग रहा था। लाए, मैं पहनाती हूँ। वो उसके हाथ से घड़ी लेकर उसकी कलाई में बांधने लगी। अयाद ने बगौर उसे देखा। हल्के नीले रंग की घुटनों तक आती फ़्राक पहने, हमरंग ही ट्राउज़र पहने, सफ़ेद दुपट्टा कंधे पर टिकाए, आधे बालों को पीछे करके कैचर में कैद करके बाकी बाल कमर पर बखेरे
اس نے گھڑی کی اس کی کلائی میں باندھ کر نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ ہادی تیار ہو گیا؟ ان کا بس چلے تو ابھی سے گاڑی میں جا کر بیٹھ جائیں۔ وہ ہلکا سا ہنسی۔ بابا کہاں ہیں؟ سچ شکر ابھی تک وہ اسے نظر نہیں آئے تھے، نہ وہ انہیں نظر آیا تھا۔ کمرے میں صبح سے شور مچا رکھا ہے، آپ پر غصہ بھی ہیں۔ 5 بجے آئے ہیں آپ 1 بجے کا کہہ کر۔ اس نے خفگی سے اسے دیکھا۔ ایاد نے کندھے اچکا دیے، پھر بیڈ کی طرف بڑھا۔ جلدی آ جائیں اب، اسے تاکید کرتی وہ جانے کے لیے مڑی۔ محمل، وہ اس کی آواز پر پلٹی۔ اچھی لگ رہی ہو، وہ مسکرایا تھا۔ نوازش، محمل نے گہری ہوتی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکایا تھا۔ وہ سائڈ ٹیبل سے اپنا موبائل اٹھانے لگا۔ اچھا رہے گا اگر یہ بات آپ بھابھی کو بھی کہیں، شرارتاً کہہ کر وہ اس کے جواب دینے سے پہلے ہی کمرے سے بھاگی تھی۔ ایاد نے لب دانتوں میں دبائے کمرے کے دروازے کو دیکھا۔ چہرے کی بھوری رنگت میں ہلکے گلابی رنگ کا امتزاج ہونے لگا تھا۔ وہ جھرجھری لیتا موبائل اٹھا کر باہر کی جانب بڑھا تھا۔ شام 6 بجے حویلی میں ہوتی چہل پہل میں مزید تیزی آ گئی تھی۔ مہمان آ چکے تھے۔ حارث کے کہنے پر زیادہ لوگوں کو مدعو نہیں کیا گیا تھا، بس خاندان کے لوگوں کو ہی بلایا گیا تھا۔ مرد مہمان خانے میں بیٹھے تھے جبکہ عورتیں لڑکیوں کے کمرے میں تھیں، جہاں انادیہ اور عروہ کو بٹھایا گیا تھا۔ آبان اور ارمغان نکاح نامہ لے کر دونوں کے پاس آئے تھے۔ ان دونوں کے دستخط لے کر دعائیں دیتے ہوئے وہ اب نیچے مہمان خانے میں آئے تھے، جہاں اب لڑکوں سے دستخط کروانے تھے۔ ہادی نے نکاح نامے پر دستخط کر کے برابر میں بیٹھے ایاد کو دیکھا۔ حارث نے اسے قلم تھمایا۔ آدھی امی کے ساتھ رہو گے یا بابا کے ساتھ؟ اس نے گردن ٹیڑھی کر کے گردن پر دایاں ہاتھ رکھا تھا۔ میں اپنی ماں کے قاتل کے ساتھ ہرگز اپنی بہن کو رہنے نہیں دوں گا۔ وہ قلم ہاتھ میں پکڑ کر کاغذ پر جھکا۔ تم سب اپنے کھو دو گے آدی۔ سفید کاغذ پر سیاہی پھیلی۔ اس نے نگاہ اٹھا کر کاغذ پر لکھے اس نام کو دیکھا، عروہ بنت یوشا، اور اس کے نیچے ایاد بن حارث۔ نیلی آنکھوں میں جلن کا احساس ابھرا، سر میں درد کی ایک ٹیس اٹھی تھی۔ میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ بظاہر اتنا مضبوط رشتہ صرف 3 الفاظ کا محتاج ہوگا۔ سالوں کا ساتھ لمحوں میں کسی کچے دھاگے کی مانند ٹوٹے گا اور 2 نفوس موتیوں کی طرح بکھریں گے۔ کسی کی سسکی نے سماعت کے دروازوں پر دستک دی۔ اس کے سامنے سے نکاح نامہ اٹھا لیا گیا۔ کسی نے اسے کھڑا کیا، کوئی اسے گلے سے لگا رہا تھا۔ مبارکباد کا شور اٹھا تھا۔ بھائی خدا کا واسطہ ہے بس ایک بار اس سے ملنے دیں، وہ مر جائے گا، کسی نے التجا کی تھی۔ وہ میری ماں کے قاتل کا بیٹا ہے، میں یہ کبھی نہیں بھول سکتا، مرتا ہے تو مر جائے۔ کسی کے سخت الفاظوں نے زخموں کو کریدا تھا۔ اس نے گردن کو دائیں بائیں ہلایا۔ کسی نے بغور اسے دیکھا۔ وہ حصہ ہے میرے وجود کا، کیسے جانے دوں؟ مرتا ہے تو مر جائے، وہ مر جائے گا۔ وی آر سوری، ہی از ڈیڈ۔ آدی مر گیا ہے۔ ہادی اب اس سے گلے مل رہا تھا۔ سر درد شدت اختیار کر رہا تھا۔ ایاد کیا ہوا ہے؟ ہادی نے سرگوشی کی تھی۔ مائیگرین۔ اس کے لب دھیرے سے ہلے تھے۔ ہادی نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ اس کا واسطہ مائیگرین سے بہت کم پڑتا تھا، مگر جب بھی پڑتا تھا حالت بہت خراب کر دیتا تھا۔ برداشت کر سکتے ہو؟ اس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ ہادی نے لب بھینچے، پھر اسے بیٹھنے کا کہہ کر خود آبان کے پاس چلا گیا تھا۔ وہ کسی بت کی طرح وہیں کھڑا تھا۔ کچھ دیر بعد کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ اس نے چونک کر سامنے دیکھا۔ گھر جا کر آرام کرو، میں سنبھال لوں گا۔ کہنے والا کون تھا؟ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی۔ شاید اس کا سالہ۔ وہ لب دانتوں میں دبائے بنا کسی کی طرف دیکھے وہاں سے باہر نکلا تھا۔ پورش میں آ کر وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا۔ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، کہیں تو میں چھوڑ آؤں؟ اس نے پلٹ کر اس لڑکے کو دیکھا۔ میں اسامہ، عروہ کا بھائی۔ وہ لڑکا شاید اس کی نظروں میں سمایا سوال سمجھ گیا تھا۔ ایک اور سالہ؟ تمہارا شکریہ، میں چلا جاؤں گا، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ پھر جب تک اس کی گاڑی حویلی سے نکلی نہیں تھی اسامہ وہیں کھڑا رہا تھا۔ سحر انگیز، وہ بڑبڑایا تھا، پھر اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اسے عروہ کو یہ خبر سنانی تھی۔ میری زندگی کا نصیب ہے، نہیں دور مجھ سے قریب ہے، مجھے اس کا غم تو نصیب ہے، وہ اگر نہیں تو نہیں صحیح۔ نکاح کے بعد وہ باغیچے میں آئے تھے جہاں پیارا سا سٹیج بنا تھا۔ ارد گرد مہمانوں کے لیے کرسیاں رکھی تھیں۔ آسمان پر گہرے ہوتے اندھیرے کے سائے میں برقی جگنوؤں کا ہجوم لگا تھا۔ یوسف نے اسے سٹیج پر جانے کا اشارہ کیا۔ وہ اسامہ کے ہمراہ وہاں بیٹھ گیا تھا۔ اسے وہاں بیٹھے کچھ ہی پل گزرے تھے کہ لڑکیوں کے جمگھٹ میں اس کی بیوی سامنے سے آتی دکھائی دی تھی۔ یہ ہے انادیہ۔ اسامہ نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ اور اس کے دائیں طرف عروہ، سیاہ رنگ کی لمبی فراک پہنے، ہلکے سنہری رنگ کا دوپٹہ کندھے پر ٹکائے، انادیہ سے کچھ کہتے ہوئے مسکرا کر اس کے ساتھ چلتی وہ لڑکی ایاد کی بیوی تھی۔ اس نے نچلا لب دانتوں میں دبایا۔ بائیں طرف انیسہ، عروہ کے برابر میں میرہا، اور اس کے پیچھے نور آپی، اور ان کے برابر میں الماس۔ ہادی نے چہرہ ترچھا کر کے تپ کر اسے دیکھا۔ اجازت ہو سالے صاحب تو اس وقت آپ کی ایک ہی بہن کو دیکھ لوں؟ اس کے تپ کر کہنے پر اسامہ کھسیانا ہوا۔
अच्छा जा रहा हूँ। वो खिसियाना सा होकर वहाँ से गायब हो गया। अनादिया को स्टेज पर उसके बराबर में बिठाया गया था। वो सब थोड़ी देर हादी से बात करके मेहमानों की तरफ चली गई थी। उसने कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे कि उसके मोबाइल पर किसी का मैसेज आया। वापसी में पोन्स्टान लेते आना। उसने एक अबरू उठाकर मैसेज पढ़ा, फिर मोबाइल वापस रखा। अनादिया, मुझे तुम्हें एक बात बतानी है, उसने सामने देखते हुए कहा। जी। उसने तजस्सुस से उसकी तरफ देखा। सफ़ेद रंग की कमीज शलवार पहने मुस्कुराता हुआ ये बंदा, मतलब उसका शोहर, उसे थोड़ा सा अच्छा लगा था। तब जब उसने स्टेज पर बैठते हुए दादी के लाख मना करने के बावजूद निगाह उठाकर उसे देखा था। तुम मेरी दूसरी बीवी हो। वो रुका। अनादिया ने बात समझने की कोशिश की। मतलब पहली बीवी भी है? वो गड़बड़ाया। कौन? उसे यही तासुर देना मुनासिब लगा। अयाद। देखो, बीवियों वाला मैसेज किया है। उसने बमुश्किल मुस्कुराहट को रोका। अनादिया ने मुस्कुराते हुए उसे देखा। और मेरी एक बहू है। उसे धचका लगा था। कौन? अनीसा। हादी हल्का सा हंस दिया था। मुस्कुराकर सामने देखते हुए उसकी निगाह उसे घूरती अरीशा बेगम पर टिकी थी, जो दिल ही दिल में उसे बेशरम लड़की कह रही थी। उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई थी। आसमान पर स्याही गहरी होती जा रही थी। मुस्कुराहटों और कहकहों से झलकती खुशी गहरी होती स्याही से बेनियाज अपना वजूद मनवाने की कोशिश में सरगर्दा थी। गहरे होते अंधेरे के साथ उसकी तबीयत भी बिगड़ती जा रही थी। पानी का नल खोले उसने अपना सर बहते पानी के नीचे किया था। ठंडा पानी स्याह बालों से फिसलता हुआ चेहरे के इर्द गिर्द पानी की दीवार कायम कर रहा था। मर जाएगा वो। ही इज़ डेड। उसने सख्ती से आंखें मींची थीं। सफ़ेद पड़ते लब बुरी तरह से कुचले थे। रफ्ता रफ्ता ये आवाज़ें उसके ज़ब्त के बंधन में दरार डाल रही थीं। उसने झटके से सर उठाया। पानी धार की सूरत में सर के पीछे की जानिब गिरता हुआ स्याह शर्ट को भिगो गया। उसने झुककर मुंह पर पानी के छींटे मारे। छपाक की आवाज़ से पानी उसका सफ़ेद पड़ता चेहरा भिगो गया। मुसलसल बढ़ते सर दर्द और कैं की वजह से वो निढाल हो गया था। दीवार का सहारा लेते हुए वो वॉशरूम से बाहर आया। बेड पर बैठकर गहरी सांस लेकर नॉर्मल होने की कोशिश की। माफ़ी चाहता हूँ, मैं लेट। तेज़ी से उसके पास आते हुए हादी उसका सफ़ेद पड़ता चेहरा देखकर ठिठक कर रुका था। अयाद ने निगाह उठाकर उसे देखा। नीली आंखों में शिकायत थी। वो शर्मिंदा हुआ। गोली लाए हो? आवाज़ कतरे धीमी और बेजान सी थी। हाँ, मगर तुम उठो, डॉक्टर के पास चलो। वो हादी की बात पर बेजार हुआ। गोली दो मुझे, फ़िलहाल मुझे सिर्फ सोना है बस। उसने साइड टेबल से पानी का जग उठाकर पानी ग्लास में उलटते हुए कहा। हादी ने बेबसी से हथेली आगे की जिसमें सर दर्द की गोलियां थीं। उसने 2 गोलियां उठाकर पानी के साथ फांकी और गटागट पानी पी गया। ग्लास साइड टेबल पर रखकर वो निढाल सा बेड पर लेट गया। सर तकिए पर रखकर दायां बाजू आंखों पर रख लिया। जाते हुए लाइट बंद कर जाना और सबसे कह देना कि मुझे तंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। संजीदगी से कहते हुए उसने बाजू हनूज आंखों पर रखा हुआ था। हादी ने बगौर उसकी बंद मुट्ठी को देखा। ये निशानी थी कि वो गुस्से में है और बेहद गुस्से में है। वो बिना कोई जवाब दिए लाइट बंद करता कमरे से निकल गया। कमरे में सन्नाटा छा गया था। उसकी मध्यम चलती सांसों की तपश मुकम्मल एयर कंडीशनर माहौल में घुल रही थी। हादी भाई अच्छे हैं ना? खुशमिजाज और हंसमुख से बेड पर दराज होती उर्वा ने छत को घूरते हुए कहा। रात के 2 बज रहे थे। सब इस वक्त तकरीब से फारिग होकर अपने कमरों में आराम की गर्ज से जा चुके थे, जबकि वो सब अनादिया के कमरे में डेरा जमाए बैठी थी। हाँ अच्छा है, अनादिया ने कंधे उचकाए। वैसे मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा मेरी शादी हो गई है। उफ, उसने झरझरी ली। यकीन तो खैर मुझे भी नहीं आ रहा कि मेरी जान छूटने वाली है तुम दोनों से। चॉकलेट हाथ में लिए उसामा अंदर दाखिल हुआ। सबने मुड़कर उसे घूरा, जबकि उर्वा ने फ़ौरन उसके हाथ से चॉकलेट झपटा। वो बेबसी से उसे घूर कर रह गया। 7 भाई आए थे? उसने चॉकलेट मुंह में रखते हुए पूछा। नहीं, कोई मसला हो गया था तो उनकी पूरी फैमिली नहीं आई थी। जवाब मिरहा की तरफ से आया था। तुम्हें बड़ी खबरें हैं। अनादिया ने मशकूक निगाहों से उसे देखा। आबान ने बताया था, उसने मुंह बसोरा। सब छोड़ो उर्वा, अयाद भाई की तबीयत पूछी तुमने? उसामा के पूछने पर उसने नाक से फिसलता चश्मा वापस नाक पर टिकाया। मैं क्यों पूछूं भाई? अम्मी ने कहा था कह देना उर्वा को कि तबीयत मालूम कर ले। उसने कंधे उचकाए। ऐਵੇਂ ही फजूल में, वैसे भी नंबर नहीं है मेरे पास उसका। उसने नाक सुकेड़ी। तुमने देखा है अयाद को? अनीसा अब उठकर बैठी। उसने नफ़ी में सर हिलाया। मुझे मोहम्मद ने पिक दिखाई थी, इतना संजीदा बंदा लग रहा था। अनादिया ने बालों को चुटिया में गूंदते हुए कहा। अब्बू को तो बहुत अच्छे लगे हैं अयाद भाई। उनके इस तरह चले जाने से उनके नंबर मज़ीद बढ़ गए हैं। कह रहे थे अच्छी बात है, सुलझा हुआ लड़का है, फजूल तकरीबात को पसंद नहीं करता। उसामा ने एकदम उर्वा के हाथ से चॉकलेट झपटा। हारिस अंकल से मिली भला तुम? अनीसा के पूछने पर उसने अस्पात में सर हिलाया। मिले थे वो, दुआ भी दी, सर पर हाथ भी रखा। अच्छी पर्सनैलिटी है उनकी, पुरकशिश और वजी।
वो मुस्कुराई। अयाद भाई बिल्कुल उन जैसे हैं, दोनों में बस उम्रों का फ़र्क है और आंखों का भी। अयाद भाई की आंखें नीली हैं। उसामा की बात पर उर्वा ने चौंक कर उसे देखा। बोर्ड्स जैसी? वो पुरजोश हुई। फिटे मुंह, तुम कह सकती थी कि फलिंता जैसी, मगर नहीं, तुम्हें उस हज़ारों लोगों के कातिल बोर्ड्स की पड़ी है। अनादिया ने मुंह बसोरा। हाँ तो फेवरेट विलन है वो मेरा, वो मिनमिनाई। तुम जैसा था वो? नहीं जी, वो वहशी, डिसेंट, चालाक और शातिर था। यहाँ मुझे गन चलानी भी नहीं आती। उर्वा को एक और गम लग गया। अच्छा छोड़ो, कल मार्केट चलना मेरे साथ, थोड़ी चीज़ें लेनी है, अनीसा ने बेड पर लेटते हुए कहा। मैं नहीं जा रही, मुझे फॉर्म जमा करवाने जाना है, पहले ही लेट हूँ मैं, अनादिया ने उठते हुए कहा। मैं भी नहीं जा रही, मुझे कल आबान भाई के साथ यूनिवर्सिटी जाना है फॉर्म के लिए, उर्वा ने जमाई लेते हुए कहा। खुद ही चली जाऊंगी मैं, शुक्रिया तुम सबका, अनीसा झंझलाई। अच्छा एक काम करो, मेरे साथ चलना, मैं फॉर्म लूँगी, फिर मार्केट चलेंगे, मगर दादी और आबान भाई से इजाज़त तुम ही लोगी। मैं कुछ नहीं कहूँगी, उर्वा ने आसान हल बताया। ये भी सही है, मैं जा रही हूँ अब सोने, वो जाने के लिए उठी। तुम यहाँ सो रही हो? अनादिया ने तेवरी चढ़ाकर बेड पर लेटी उर्वा को घूरा। मिरहा और अनीसा सोने के लिए कमरे से जा चुकी थीं। हाँ सोने दो। उठो, शराफत से अपने कमरे में जाओ, अनादिया ने उसके सर के नीचे से तकिया खींचा। जा रही हूँ बाबा, वो मुंह बसोरती उठी। ठा की आवाज़ पर कमरे का दरवाज़ा बंद होने पर अनादिया गहरी सांस लेते हुए बेड पर दराज हो गई। तुम मेरी दूसरी बीवी हो, मतलब मेरी एक और बीवी भी है। कौन? फिर उसका सर झुकाकर हल्का सा हंसना। वो मुस्कुरा दी थी। यूं ही सोचो कि भंवर में घूमते हुए वो कब नींद में खोई उसे पता ही नहीं चला था। पुप्पो आप देखती ना हादी भाई को, हमारे सामने इतने शरीफ बन रहे थे, मैं नहीं करूँगा शादी, और वहाँ जाकर ऐसे मिनटों में बदले हैं ये, मोहम्मद ने हादी को घूरते हुए कहा। लाउंज में सोफ़ों पर बैठे वो दोनों मुसलसल लड़ने में मसरूफ़ थे। हारिस और यूसुफ कमरे में आज की तकरीब के बारे में राय दे रहे थे। खंसा उनकी नोक झोंक से महजूज हो रही थी। वो क्या कहती हैं उर्वा, आप ही ऐसे लोगों को? हाँ, घुन्ने मीसने हादी भाई। हादी का मुंह हैरत से खुला। खंसा ने मुस्कुराहट दबाई। लड़की तुम बिगड़ रही हो, हादी ने उसे घूरा। देखें पुप्पो, अब बात बदल रहे हैं ये, मोहम्मद ने उंगली उठाकर उसकी तरफ इशारा किया। भाई बस, वो असल में अच्छी है अनादिया, मिजाज मुझसे मिलता है तो अंडरस्टैंडिंग जल्दी हो गई ना, वो खजल हुआ। हाँ हाँ, तो इतने दिनों से मैं क्या कह रही थी, यही ना कि वो अच्छी हैं। सुनते हैं आप मेरी? मोहम्मद ने एक अदा से कंधे पर गिरे बाल पीछे किए। अच्छा ना, गलती हो गई अब, उसने मुंह बसोरा। ये अयाद कहाँ है, तबीयत ठीक है उसकी? खंसा ने पूरे लॉन्च में नजरें दौड़ाते हुए कहा। सो रहा है, हादी ने मुंह के जाविये बिगाड़े। बड़ों का लिहाज ही भूल गई है आजकल की नस्ल, डांट कर कमरे से निकाल दिया। ऐसे करता है कोई भला? पूरे एक दिन बड़ा हूँ उससे, उसने शिकायती अंदाज में कहा। गुस्से में थे क्या? मोहम्मद आगे हुई, चेहरे पर एकदम परेशानी झलकने लगी। हाँ मुझे तो यही लगा। किस बात पर गुस्सा है बरखुरदार को? सबने मुड़कर पीछे देखा, जहां हारिस सीने पर हाथ बांधे खड़े थे। चेहरे पर खिलाफे मामूल संजीदगी की झलक थी। नहीं जानता चाचू। कहाँ है इस वक्त? संजीदगी से पूछा गया। अपने कमरे में। वो मुड़कर सीढ़ियों की तरफ बढ़े। उसने मना किया था आने से। हादी की आवाज़ को नज़रअंदाज करते वो ऊपर की तरफ बढ़ गए। उसके कमरे का दरवाज़ा खोलते ही ठंडक के एहसास से उन पर कपकपाहट तारी हुई थी। निगाहें पूरे कमरे का तवाफ करती हुई बेड पर लेटे उस वजूद पर टिकी थीं। कंबल ओढ़े, आंखों पर बाजू रखे, मध्यम सी सांसें लेता वो पल में उनके चेहरे से झलकती सख्ती और संजीदगी को दूर कर गया था। सुस्त रफ्तार से चलते हुए वो उसके करीब आए। उसके सर पर खड़े होकर बगौर उसे देखा। निगाहें धीरे से आंखों से सरकते बाजू पर टिकी। जो बात मान ले वो हारिस अफंदी नहीं। सन्नाटे में उसकी धीमी आवाज़ उनके कानों में पड़ी। उसने सुस्त रवि से पलकें जुदा की। क्या मैंने तुम्हें रिश्ते निभाना नहीं सिखाया आयाद अफंदी? वो सख्ती जो एक पल के लिए दूर हुई थी एक बार फिर उनके चेहरे से झलकने लगी। मैं दूसरों के नज़रियों से सीखने पर उनके मुशाहिदात से सीखने को तरजीह देता हूँ। निगाहें छत पर टिकाए रखीं। आवाज़ से नकाहत झलक रही थी। बाज़ मुशाहिदे खौफनाक होते हैं और बाज़ खूबसूरत, तो क्या सबको एक ही निगाह से देखोगे? उन्होंने बाजू सीने पर बांधते हुए पूछा। तो फिर मैं तकदीर पर ईमान लाता हूँ, हारिस ने लब दांतों में दबाए। इंसानी रवैये भी तकदीर की लिखत में है। इंसानी रवैये हालात पर इन्हिसार करते हैं और हालात तकदीर पर। तो हाँ, इंसानी रवैये भी तयशुदा हैं। दूसरों के माजी के हालात जैसा अपना मुस्तकबिल समझना किसे कहते हैं? वो झटके से उठ बैठा, चेहरा तिरछा करके उन्हें देखा। ये करने वाले नादान होते हैं और मैं नादान नहीं हूँ। आपको गलत फहमी हुई है, मैं दूर कर देता हूँ। जब माजी में मुख्तलिफ लोग हों और हाल में मुख्तलिफ, तो तकदीरें बदलती हैं अफंदी साहब। सबकी तकदीर एक जैसी नहीं होती। वो हल्का सा मुस्कुराते हुए झुके।
तो तुम्हारी तकदीर भी मुनफरिद होगी अयाद अफंदी। उसने संजीदगी से उन्हें देखा। वो उसके जवाब का इंतज़ार किए बिना वापस सीधे खड़े हुए और तवक्कुफ़ के बाद गोया हुए। आज की तुम्हारी हरकत नाकाबिले बर्दाश्त थी। तबीयत की नासाजी वजह थी। उसने बेडशीट पर नज़रें जमाए कहा। तभी माफ़ी दी जाती है, मगर वो उसके तासुरात देखने के लिए रुके। इस शर्त पर कि तुम उससे मिलोगे। बीवी है वो तुम्हारी और ये कोई तरीका नहीं है कि तुम उसे जानते भी नहीं हो। उसने सर उठाकर उन्हें देखा। पिछले 1 माह से आपने शादी की रट लगा रखी थी और अब ये नया टंटना शुरू कर रहे हैं। उसने होंठ भींचे। क्योंकि मुझे लगा था तुम रिश्ते निभाना जानते हो। उनके तंज पर दांत पीस कर रह गया। 1 हफ्ता ठहर जाएं, पेपर्स हो रहे हैं मेरे। उसने मुंह बसोरा तो वो मुस्कुरा दिए। ज़रूर। अयाद ने निगाह उठाकर मशकूक निगाहों से उन्हें देखा। इस 1 हफ्ते वो भी मसरूफ़ है, तभी आप मेरी बात मान रहे हैं ना? वो मामले की तह तक पहुंचा। बिल्कुल, उसके भाई बहन की शादी है। उसने कंधे उचका दिए। आप चाहें, सोना है मुझे, रात के 2:30 बज रहे हैं। अगले जुमे तुम मुझसे मिलोगे, ठीक है? वो उन्हें देख कर रह गया। हारिस मुस्कुराहट दबाते हुए बाहर की तरफ बढ़े। तुम्हारे जाने के बाद वो तुम्हारा पूछ रही थी। अगर हो सके तो अपनी खैरियत का भी बता देना उसे। मुस्कुराती आवाज़ पर उसने चेहरा तिरछा करके कमरे के बंद होते दरवाजे को देखा, फिर गहरी सांस लेकर झटके से सर तकिए पर गिरा दिया। साइड टेबल से मोबाइल उठाया। व्हाट्सएप ऑन करते ही ढेरों पैगाम निगाहों से गुजरे। कुछ मुबारकबाद के थे, कुछ खैरियत दरियाफ्त करने के लिए। उसने सबको नज़रअंदाज करते हुए स्टेटस खोले। सामने ही हादी का स्टेटस लगा था। मैं नाराज़ नहीं, फ़कत बेजार हुआ हूँ। अपनों की बेवफाई का शिकार हुआ हूँ। उसने देखा तकरीबन 2 मिनट पहले ही ये स्टेटस लगाया था और उसी के लिए लगाया था। उसे सुबह मनाने का सोचकर उसने निगाहें नीचे दौड़ाईं। हादी के नाम के नीचे एक अजनबी नाम को देखकर माथे पर सलवटें नमूदार हुईं। उर्वा लगारी। निगाहों के सामने निकाह नामे पर लिखा नाम उर्वा बिनत यूशे लहराया। अचंभे से उसने स्टेटस खोला। हालात के सहमे हुए लोगों को बता दो। हालात बदल जाते हैं, ठहरा नहीं करते। सिर्फ एक पल के लिए वो थमा था। बगौर इन लफ्ज़ों को देखते हुए निगाहें सरकती हुई नीचे लिखे अल्फाज पर टिकी। मेरे सिंगल कज़न्स की दिली तसल्ली के लिए। उसने लब दांतों में दबाए मुस्कुराहट रोकी। ये नंबर उसके पास कहाँ से आया था? शायद वो जानता था। मोहम्मल। वो अब उस नंबर को बातचीत वाले खाने में सर्च कर रहा था। सर दर्द को भुलाए ये काम करने में उसे मज़ा आ रहा था। बातचीत वाले खाने में उसका नंबर मिलने पर उसने देखा वो ऑनलाइन थी। वो कई पल खामोशी से सफ़ेद रंग की स्क्रीन को घूरता रहा। दूसरी तरफ उर्वा अपने स्टेटस पर एक अजनबी का सीन देखकर हैरान हुई थी। अयाद अफंदी नाम पढ़कर वो अब उसे ऑनलाइन देखकर पुरसोच अंदाज में स्क्रीन को देख रही थी। तबीयत कैसी है आपकी? ये पैगाम उसे सोचों के भंवर से निकालने के लिए कारआमद रहा। उसने लब दांतों में दबाए। बेहतर है, मुख्तसर जवाब देकर वो अब इंतज़ार करने लगा। जल्द सेहत याब हों। शुक्रिया। और इसके साथ ही दोनों तरफ से ऑफलाइन शो होने लगा। वो अब मोबाइल साइड पर रखे गहरी नींद में थी, जबकि वो वैसे ही मोबाइल हाथ में लिए लेटा था। स्क्रीन को देखते हुए वो बिल्कुल साकत था। बिना पलक झपके वो टिकटिकी बांधे उसकी डीपी पर लिखे अल्फाज को देख रहा था। द पास्ट इज़ गॉन, डोंट लिव विद इट। उसने बेयकीनी से पलक झपकी थी और अध खुले लबों को दांतों तले दबाया। पूरे वजूद में सरसराहट सी दौड़ गई थी। वो हैरान था, बेहद हैरान। माज़ी गुजरे हुए वक्त को कहते हैं, हाल मौजूदा वक्त और इस्तकबाल आने वाले वक्त को। वक्त की इस गर्दिश में जो वक्त ठहर जाए, जो लम्हे थम जाएं, वो बेनाम है। क्योंकि कहते हैं ठहरा हुआ वक्त कोई वजूद नहीं रखता। मगर जब मैं खुद पर निगाहें दौड़ाता हूँ तो महसूस होता है कि वक्त ठहरा हुआ है। मेरे वजूद को देखें, वो वक्त के थम जाने की खबर देता है। वक्त के इस चक्कर में जिसे मैं खो चुका हूँ उसकी वापसी मुमकिन है तब जब गर्दिश वक्त बहाल हो। ठहरे हुए वक्त से मैं कैसे अपने के ना लौटने की शिकायत करूं? इंतज़ार में मेरी ज़ात धुआं धुआं हो रही है। क्या इंतज़ार को जलाकर राख नहीं किया जा सकता? क्या चले जाने वालों को वापस नहीं लाया जा सकता? क्या कोई कासिद आ सकता है मेरी ज़िंदगी में? कोई पैगाम रसां जो वक्त की रवानी का प्याम दे, जो बिछड़े हुओं के मिलन की नवीद सुनाए। और फिर यहाँ एक बार फिर आ जाता है इंतज़ार। सब्र और इंतज़ार दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। सब्र मुमकिन है, इंतज़ार मुश्किल है। सब्र चले जाने वालों पर करते हैं, जो गए ही ना हो उनका इंतज़ार करते हैं। जो दूर होकर भी करीब महसूस हो, जो अपने होकर भी अपने ना हो उनका इंतज़ार किया जाता है। और इंतज़ार तब ख़त्म होता है जब वक्त की गर्दिश शुरू हो। माजी, हाल और इस्तकबाल के अलावा एक और वक्त को जो कोई वजूद नहीं रखता, उसे नाम देने की कोशिश करने वाले अपने अपनों के बाद इंतज़ार में अपना आप भी खो देते हैं। और जो ये जानते हुए भी इंतज़ार करें वो अमर हो जाते हैं। और जो अमर हो जाएं उनके लिए वक्त थम जाता है।
گردش وقت، انتظار اور انسان ایک ہی زنجیر میں بندھے ہیں، جو ٹوٹتی نہیں ہے مگر توڑ کر رکھ دیتی ہے، اور جو ٹوٹ جائیں وہ فنا ہو جاتے ہیں۔ فنا ہو جانا ناکامی کی علامت ہے، اور انسان ناکام ہونے کے لیے نہیں ہے۔ انسان کامیابی چاہتا ہے، اور کامیابی انسان کو چاہتی ہے، اور بس انتظار کرنا پڑتا ہے۔ انتظار۔ بابا آپ رات کو گھر کیوں نہیں آئے تھے؟ بستر میں لیٹا عادی حارث کی طرف کروٹ لیے ان سے پوچھ رہا تھا۔ ضروری کام آ گیا تھا بیٹا، سوری آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ انہوں نے جبراً مسکراتے ہوئے اس کے بال سہلائے۔ آپ جانتے ہیں انا کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، انہیں سر میں بھی درد ہو رہا تھا اور انہیں چکر بھی آ رہے تھے۔ حارث نے نگاہ اٹھا کر عادی کے سرہانے بیٹھی انیکا کو دیکھا، گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ اب ٹھیک ہے تمہاری ماں عادی، سو جاؤ اب۔ آگے بڑھ کر اس کی پیشانی کو بوسہ دیا۔ اوکے، لیکن آپ سے ایک بات کہوں، مجھ پر یقین رکھیں، آپ اپنی ہر پریشانی میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ میں جانتا ہوں آپ پریشان ہیں۔ ایک لمحے کے لیے حارث اس کی بات پر چونکے تھے۔ ایسی بات نہیں ہے، سو جاؤ تم اب، انہوں نے بیڈ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ لب دانتوں میں دبائے کمبل میں منہ چھپا گیا۔ انیکا بھی بیڈ سے اٹھ گئی۔ ان دونوں کے کمرے سے چلے جانے کے بعد اس نے کمبل منہ سے ہٹایا۔ بیڈ سے اتر کر وہ دبے پاؤں اپنے کمرے کے دروازے کے پاس آیا، آہستہ سے تھوڑا سا دروازہ کھولا۔ انیکا پلیز یار، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اسے اپنی ماں کا روتا چہرہ دکھائی دیا تھا، ساتھ ہی اپنے باپ کی التجا۔ بھائی جیل میں ہیں اور امی موت کے منہ میں۔ بابا آپ کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں، جبکہ ہماری بیٹی دنیا میں آنے والی ہے۔ کیسے ٹھیک ہوگا سب حارث؟ ننھے سے دماغ پر زور لگانے پر اسے یاد آیا تھا اس کی انا نے اسے بتایا تھا کہ اس کی ایک بہن آنے والی ہے، اور یہ کہ وہ اب بڑا بھائی بننے جا رہا ہے، مگر باقی سب کے بارے میں کیا بات ہو رہی تھی وہ سمجھ نہیں پایا تھا۔ حیدر کی رہائی میں کروا لوں گا، امی بھی ٹھیک ہو جائیں گی، اور تمام غلط فہمیاں بھی دور کر دوں گا میں۔ ایسے رونے کا کیا فائدہ جبکہ… دروازے میں کھڑے عادی کو دیکھ کر الفاظ لبوں پر ہی دم توڑ گئے۔ انیکا نے اسے دیکھ کر فوراً اپنے رخسار خشک کیے۔ آئی ایم سوری بابا، مجھے نہیں سننا چاہیے تھا، میں جانتا ہوں۔ وہ معافی مانگتا ان کی ٹانگوں سے لپٹ گیا تھا۔ عادی کمرے میں جاؤ۔ ان کے چہرے پر چھائی سختی کو دیکھ کر اس نے سہم کر اپنی ماں کو دیکھا۔ بابا میں… عادی جاؤ، وہ چلائے تھے۔ اس کی نیلی آنکھوں میں نمی پگھلنے لگی تھی، کئی آنسو پلکوں کا بند توڑتے رخسار بھگو گئے تھے۔ وہ تیزی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ آپ نے اسے رلا دیا حارث۔ کمرے کا دروازہ بند کرتے ہوئے اس کے کانوں میں اپنی ماں کی آواز پڑی۔ وہ دروازے سے ٹیک لگاتا نیچے فرش پر بیٹھ گیا، منہ سے ہلکی سی سسکی نکلی، آنسو بہہ بہہ کر گال بھگو رہے تھے۔ جب ضبط کا بندھن ٹوٹا تو وہ گھٹنوں پر سر ٹکا کر رو دیا تھا۔ اس کا باپ جو کبھی غصے سے اسے دیکھتا بھی نہیں تھا، آج اس پر چلایا تھا، حالانکہ اس نے معافی بھی مانگی تھی۔ یہ بات اسے مزید رلا رہی تھی۔ اور پھر اس دن وہ دونوں باپ بیٹے اپنے اپنے کمروں میں بند رہے تھے۔ وہ لبوں کو گول کیے سیٹی بجاتی سیڑھیوں سے اتر رہی تھی۔ لاؤنج میں صوفے پر بیٹھی عریشہ بیگم نے غصے سے اسے دیکھا۔ شرم ہے نہ حیا ہے ان لڑکیوں میں، دیکھ رہی ہو بہو ان کی چال ڈھال، ناک کٹوائیں گی یا اگلے گھر جا کر ہماری۔ عریشہ کی آواز پر ایک دم خاموش ہوتی وہ نیچے آئی۔ شرم ہی مر گئی ہے، وہ بڑبڑائیں۔ راحمہ نے تنبیہی نظروں سے اسے گھورا تھا۔ وہ ابان بھائی کہاں ہیں؟ اس نے کان کی لو کھجاتے ہوئے پوچھا۔ تیار ہو گیا ہے وہ بھی، جلدی کرو، جلدی واپس آنا ہے تم نے، کام پڑے ہیں اتنے۔ یہ کہاں جا رہی ہے؟ عریشہ بیگم نے سر سے پاؤں تک اس کا جائزہ لیا۔ سیاہ عبایا پہنے، اسکارف سے نقاب کر کے، نقاب ٹھوڑی پر ٹکائے، چشمہ ناک پر ٹکائے وہ ان کے سوال پر گڑبڑائی۔ دادی وہ ایڈمیشن فارم کے لیے جانا ہے، آج آخری تاریخ ہے۔ نہیں، اب کیا کرنا ہے پڑھ کر؟ بہو گھر بٹھاؤ اب ان سب کو، آتا واتا کچھ ہے نہیں، بس شادیاں کروا دی ہیں۔ اس سال سکھاؤ ان کو گھرداری اور اگلے سال رخصت کر دو انہیں اپنے گھر۔ وہ ان کی بات پر تل ملا کر رہ گئی۔ دادی یہ تو زیادتی ہے، سب نے پڑھا ہے، اب مجھے کیوں روک رہی ہیں؟ وہ منمنائی۔ کیونکہ سب تمہاری طرح نکمے نہیں ہیں، ایک انڈا تو بندہ نہیں ہے تم سے، اور چلی ہو ایڈمیشن کروانے۔ بیٹھو چپ کر کے۔ سر جھٹک کر وہ کچھ یاد آنے پر دوبارہ گویا ہوئیں۔ دیکھا تھا کل بیچارہ ایاد بھی چلا گیا تھا، یہی حال ہونا تمہارا اگر یہی حرکتیں رہیں تو۔ انہوں نے تیوری چڑھا کر اسے گھورا۔ وہ میری وجہ سے تھوڑی گیا تھا، وہ پھر سے منمنائی۔ اللہ اللہ، وہ اب سر پکڑ کر بیٹھ گئیں۔ شرم کرو لڑکی اگر ہے تو، حیا والی لڑکیاں شوہر کے بارے میں ایسے نہیں کہتی۔ گیا نہیں، گئے تھے، گئے تھے۔ کیا ہو گیا ہے یحییٰ کی ماں، کیوں بچی کو ڈانٹ رہی ہیں صبح صبح؟ ارمغان بھی اب اسلحہ سمیت میدان میں کودے۔ عروہ نے تشکر آمیز نگاہوں سے انہیں دیکھا۔ حال دیکھ رہے ہیں آپ اس بچی کے، نہ کوئی حیا ہے نہ شرم۔ میں کہہ رہی ہوں یہ یونیورسٹی نہیں جائے گی بس۔ انہوں نے فیصلہ صادر کیا۔ ارے کیوں نہیں جائے گی؟ جاؤ عروہ، آبان انتظار کر رہا ہے، میں دیکھ لوں گا تمہاری دادی کو۔
اس نے گہری سانس لی، پھر ان کا شکریہ ادا کرتی تیزی سے باہر کو لپکی۔ باہر آبان گاڑی میں بیٹھا اسی کے انتظار میں تھا۔ فرنٹ سیٹ پر انیسا بیٹھی تھی، وہ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ کہاں رہ گئی تھیں اتنی دیر؟ آبان نے گاڑی مین گیٹ سے نکالتے ہوئے کہا۔ مورچوں پر رکھی توپوں نے آگ کے گولے برسانا شروع کر دیے تھے۔ دادا آئے تو ماحول ٹھنڈا ہوا۔ اس نے تھک کر سیٹ کی پشت پر سر ٹکایا۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی انیسا نے مسکراہٹ دبائی۔ بی ایڈ کا ارادہ کیسے بنا تمہارا؟ گاڑی اب سیاہ ہموار سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ بی اے کرنا نہیں، LLB بابا کرنے نہیں دے رہے، بی ایڈ آخری آپشن ہے۔ میں اچھی ہوں، کالج کے بعد جامعہ، پھر بس گھر پر آرام۔ انیسا مسکرائی۔ گھر پر نکمے پن کے تانے سننے سے اچھا ہے بندہ پڑھ ہی لے۔ وہ اب چشمہ ناک پر ٹکاتی کھڑکی کے پار دیکھ رہی تھی۔ سڑک کے کنارے کھڑے اونچے اونچے درخت خاموشی سے کھڑے اسے تک رہے تھے۔ نیلگوں آسمان بادلوں سے پاک تھا۔ آبی رنگ کے آسمان پر سورج ساکت کھڑا اپنی تپش فراہم کرنے میں مصروف تھا۔ کہاں کی تیاری ہے برخوردار؟ اپنے کمرے سے نکلتے نکسک سے تیار ہادی کا جائزہ لیتے ہوئے یوسف صاحب نے پوچھا۔ سیاہ جینس پر سفید اپر پہنے، ہڈ کو گردن کے پیچھے گرائی، کلائی پر گھڑی باندھے، بالوں کو سلیقے سے سیٹ کیے وہ اب ان کی طرف آ رہا تھا۔ یوں نہیں جا رہا ہوں، آج فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ ہے، اس نے گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے کہا۔ پچھلے 1 ہفتے سے کیا کر رہے تھے؟ آپ کی زوجہ کا کلی بن کر مارکیٹ کے چکر لگا رہا تھا، اس نے تپ کر جواب دیا۔ وہ مسکرا دیے۔ وہ باہر جانے کے لیے مڑا، تبھی موبائل بج اٹھا۔ اس نے گاڑی کی چابی جینس کی جیب میں اڑستے ہوئے موبائل کان سے لگایا۔ ہادی بھائی کہاں ہیں آپ؟ محمل کی آواز پر اس نے بھویں سکیڑیں۔ یوں نہیں جا رہا ہوں، کیوں؟ آج رزلٹ ہے میرا، جلدی سے آ جائیں، مجھے اسکول جانا ہے۔ ایاد کہاں ہے؟ اس نے لاؤنج سے نکلتے ہوئے پوچھا۔ آبی کا پیپر تھا آج، وہ تو چلے گئے ہیں، بابا آفس ہیں، آپ پلیز آ جائیں۔ وہ گہری سانس لیتا گاڑی میں بیٹھا۔ اوکے آ رہا ہوں، تم ریڈی ہو جاؤ جلدی۔ گاڑی اب مین گیٹ سے نکل رہی تھی۔ کال کاٹ کر اس نے موبائل ڈیش بورڈ پر رکھا اور گاڑی سڑک پر ڈال دی۔ 5 منٹ ضائع کروا دیے ہیں ماں آپ نے میرے، وہ سر جھٹک کر کہتا صوفے پر بیٹھا۔ 2 منٹ مزید شامل کرو اور چائے لاؤ میرے لیے۔ لائبہ بیگم کے حکم پر اس نے تل بنا کر انہیں دیکھا۔ 1 گھنٹے کا کہہ کر 1.5 گھنٹے 2 منٹ اور 30 سیکنڈز آپ نے مارکیٹ میں گزارے ہیں۔ ٹریفک کی وجہ سے 3 منٹ وہاں ضائع ہوئے ہیں اور اب باتوں میں 30 سیکنڈز اور چائے لانے میں 2 منٹ۔ اس نے جلدی جلدی کہتے ہوئے اپنی بات مکمل کی۔ اگر تم یوں ہی بولتے رہے تو پوری زندگی ضائع ہو جائے گی اب تمہاری، اسے گھورتے ہوئے دھمکی دی گئی۔ کم از کم اس سے میں وقت کی اتنی ناقدری تو نہیں دیکھوں گا، وہ بڑبڑایا۔ لائبہ بیگم نے دانت پیس کر اسے دیکھا۔ اچھا جا رہا ہوں، وہ منہ بسورتا اٹھ کھڑا ہوا۔ شادی کی فضول تقریبات میں نہ جانے کتنا وقت ضائع ہونے والا ہے میرا، وہ بڑبڑاتے ہوئے کچن میں آیا۔ وقت کے ناقدرے لوگ۔ وہ اب کیتلی سے پانی کپ میں الٹ رہا تھا، ہر گزرتے سیکنڈ کے ساتھ اس کی بڑبڑاہٹ ہلکی ہوتی جا رہی تھی۔ امتحان گاہ سے نکل کر وہ دونوں اب ارد گرد کھڑے درختوں کے سائے میں چلتے ہوئے یونیورسٹی سے نکل رہے تھے۔ سیاہ جینس پر سیاہ ہی فل سلیوز ٹی شرٹ پہنے، کندھے پر بستہ ٹکائے وہ ارد گرد دیکھتا ہوا بیزاری سے داؤد کی باتیں سن رہا تھا، جس کی زبان کے بریک فیل ہو گئے تھے۔ تم مشرقی لوگ ذرا عجیب ہوتے ہو ویسے، ہم مغربی لوگوں سے بالکل مختلف۔ چلتے ہوئے اچانک اس کی اس بات پر ایاد نے سر جھٹکا۔ تم کہیں سے بھی مغربی نہیں لگتے داؤد، تم پیور مشرقی ہو۔ مغربی لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں، وہ زیادہ بولتے نہیں ہیں، نہ ہی دوسروں کی زندگیوں کے بارے میں متجسس رہتے ہیں۔ ان سب کی متضاد عادات مشرقی لوگوں میں ہوتی ہیں اور تم میں یہ عادات بدرجہ اتم پائی جاتی ہیں۔ یونیورسٹی کا گیٹ اب 5 منٹوں کی مسافت پر تھا۔ کیونکہ میرے دادا مشرقی تھے۔ یہ تو ڈیڈ کو شوق چڑھا تھا لندن جانے کا اور پھر میں بھی وہیں پیدا ہوا، مگر دادا کی بدولت مشرقیت میری رگ رگ میں بسی ہے۔ میری اردو بھی بہت صاف ہے، ورنہ وہاں لندن میں تو انگریز ٹانگیں توڑتے ہیں اردو کی، جیسے یہاں کے پاکستانی انگریزی کی۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ ویسے تم کہیں سے مشرقی نہیں لگتے، تمہارے بڑے مغربی تھے کیا؟ اسے تجسس ہوا۔ نہیں۔ وہ پھر تمہارے امی ابو میں سے کوئی مغربی ہے؟ نہیں۔ تم کبھی مغرب میں گئے ہو؟ نہیں۔ تمہارے امی ابو؟ جواباً وہ خاموش رہا۔ دیکھا، تمہارے والدین میں سے کوئی مغرب گیا ہوگا اور وہاں کا تھوڑا سا بھی نہیں بلکہ پورا اثر تم پر آ گیا ہے۔ او مین، یو آر جسٹ امیزنگ۔ داؤد مسکرایا۔ سامنے دیکھتے ہوئے ایاد کے قدم تھمے۔ داؤد نے ناسمجھی سے اسے دیکھا، پھر وہ بھی رک گیا۔ کیا ہوا؟ جواباً وہ خاموش رہا اور سامنے دیکھتا رہا۔ داؤد نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا۔ مین گیٹ سے ایک لڑکا 2 لڑکیوں کے ہمراہ اندر داخل ہو رہا تھا۔ لڑکا آگے تھا جبکہ 2 لڑکیاں مکمل پردے میں اس کے پیچھے چل رہی تھیں۔ داؤد نے چہرہ ترچھا کر کے ایاد کو دیکھا جو اسی لڑکے کو دیکھ رہا تھا۔ تمہارا کزن ہے؟ لیکن ہادی تمہارا اکلوتا کزن ہے، تو یہ کون ہے؟ تمہارا دوست؟ پچھڑا بھائی؟ تم سن رہے ہو؟ اس کے سوالوں کو نظر انداز کرتا وہ آگے بڑھا تھا۔ آبان بھی اسے دیکھ چکا تھا۔ کیسے ہو؟ اس سے مصافحہ کرتے ہوئے آبان نے پوچھا۔ آپ یہاں کیسے؟
اس کے آبان کے سوال کو نظر انداز کرنے پر آبان کے پیچھے کھڑی عروہ نے بغور اسے دیکھا۔ عروہ کے ایڈمیشن کے لیے آیا ہوں۔ اس نے آبان کے عقب میں صرف ایک نگاہ ڈالی تھی۔ دونوں لڑکیاں ایک ہی قد کی تھیں اور تھیں بھی گاؤن میں۔ ان میں سے عروہ کون تھی وہ نہیں جانتا تھا، البتہ چشمے کو دیکھ کر اسے لگا تھا وہی عروہ ہے۔ بی ایڈ؟ تم بھی؟ آبان نے مسکراہٹ دبائی۔ جی، فائنل سیمسٹر کے پیپرز دے رہا ہوں۔ لب ہنوز مسکان سے آری رہے۔ چلو ٹھیک ہے، تم عروہ کے یہاں آنے سے پہلے چلے جاؤ گے تو بہت بڑی مشکل سے بچ جاؤ گے۔ آبان کے شرارتاً کہنے پر عروہ نے دانت پیس کر اسے دیکھا تھا، پھر آیات کو خود کو دیکھتا پا کر نگاہوں کا رخ بدلا تھا۔ میں چلتا ہوں اب۔ آبان اس بات میں سر ہلاتا آگے بڑھ گیا، اس کے پیچھے ہی وہ دونوں بھی۔ عقب میں کھڑا داؤد اس کی طرف بھاگا تھا۔ کون تھے یہ؟ اس کا تجسس بڑھ گیا تھا۔ میرا سالہ۔ اس نے قدم بڑھائے۔ داؤد نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تمہاری شادی کب ہوئی؟ اس نے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھا۔ کل۔ بے مروت انسان ہو، تم بلایا بھی نہیں۔ اسے شدید قسم کا صدمہ پہنچا تھا۔ ان میں سے بھابھی کون سی تھیں؟ پتہ نہیں۔ اس نے کندھے اچکائے۔ داؤد کی آنکھیں اب حیرت اور اچنبھے سے باہر نکلنے کو ہو رہی تھیں۔ تم عجیب ہو مین، بہت عجیب، انوکھے اور عجیب و غریب۔ یہاں کے تو ہو ہی نہیں، تم کسی اور پلینٹ کے لگتے ہو۔ وہ بڑبڑا رہا تھا اور پھر اس کے ساتھ یونیورسٹی کا گیٹ عبور کر گیا۔ یہ سارے بڑے کہاں غائب ہیں؟ کچن میں داخل ہوتی انیسہ نے انادیہ سے پوچھا۔ اندر دادا کے کمرے میں مرحا کے حق مہر کی بات ہو رہی ہے۔ چائے کی پتیلی میں پتی ڈالتے ہوئے اس نے جواب دیا۔ تمہارے حق مہر میں کیا تھا؟ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ کاؤنٹر پر چڑھ کر بیٹھی عروہ نے کیلا اس کی طرف اچھالا جسے وہ کمال مہارت سے پکڑ گئی۔ زندگی بھر شوہر کو تپانے کی اجازت، انادیہ نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ میرا حق مہر اگر میری مرضی سے ہوتا تو میں پوری زندگی کے لیے چاکلیٹ مانگتی، صبح شام۔ ہائے! سیب کی کاش منہ میں رکھتے ہوئے عروہ نے حسرت سے کہا۔ اور میں اپنے حق مہر میں 1 درجن کیلے اور 2 کلو آم، منہ دکھائی میں اسٹرابیری اور انناس۔ انیسہ کی بات پر اندر داخل ہوتے سالے کو دھچکا لگا تھا۔ آرام سے سالے بھائی، آرام سے۔ عروہ نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ تم پاگل ہو کیا؟ سالے کے پوچھنے پر انیسہ نے کندھے اچکا دیے۔ اس میں برائی ہی کیا ہے؟ حق مہر مزے کا تو ہونا۔ اس نے کیلے کا چھلکا سائڈ پر رکھا۔ کراچی میں ایک پاگل تھا، یہاں سارے ہی ہیں۔ وہ بڑبڑاتا ہوا کچن سے نکل گیا۔ یہ لو سنبھالو اپنے بھانجے کو، روئے جا رہا ہے۔ نور العین ابراہیم کو گود میں لیے اندر داخل ہوئی۔ عروہ نے فوراً اس کی گود سے ابراہیم کو لیا۔ اتنی خوفناک ماں کو دیکھ کر روئے گا ہی، انادیہ نے مسکراہٹ دبائی۔ نور العین اسے گھورتی ہوئی کچن سے چلی گئی۔ اللہ اللہ، اس کے ہاتھ کتنے پیارے ہیں، چھوٹے سے، اور آنکھیں دیکھو بالکل نور جیسی۔ وہ بغور ابراہیم کے ہر نقش کو دیکھتے ہوئے تبصرہ کر رہی تھی۔ کتنا پیارا ہے خالہ کی جان۔ وہ اب اس کے گال پر پیار کر رہی تھی۔ بس کرو، وہ ڈر جائے گا، انادیہ نے ناک سکیڑی۔ بھی اماں، آپ کے زمانے کے بچے کیسے ہوتے تھے؟ بس بہو، اس نے گہری سانس لی۔ چھوٹے اور لال، پھر سرما لگا کر ان کو کالا کر دیتی تھی ان کی امائیں۔ روتے تو اتنا تھے کہ پڑوسی بھی خیریت دریافت کرنے کے لیے دروازہ بجاتے پھرتے تھے۔ کیا زمانہ تھا وہ بھی، اس نے ٹھنڈی آہ بھری۔ یہ آج کل کے بچے تو فارمی مرغیوں جیسے سست ہیں، روتے ہیں تو آواز ہی نہیں نکلتی، سست کہیں گے، اس نے منہ بسورا۔ ان سب کی ہلکی پھلکی نوک جھونک کی آوازیں کچن سے باہر سنائی دے رہی تھیں۔ سورج ڈھلنے لگا تھا۔ یہ 2 دن کیسے گزرے تھے، مصروفیت کے باعث کسی کو خبر نہ ہوئی۔ حویلی میں ایک بار پھر خوشیوں کے نکارے بج رہے تھے۔ گہرے ہوتے اندھیرے سے بے نیاز باغیچے میں برقی روشنیوں کا ہجوم جگمگا رہا تھا۔ لوگوں کے بیچ سے نرم نرم گھاس پر چلتی وہ آگے بڑھتی اسٹیج پر آئی تھی، جہاں ایک طرف الماس اور آبان بیٹھے تھے جبکہ دوسری جانب مرحا اور سعد تھے۔ گلاب کے پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو سے باغیچہ معطر ہو رہا تھا۔ اس نے ارد گرد نگاہیں دوڑائیں، پھر کسی کی تلاش میں اسٹیج سے نیچے اتری۔ ہلکے اخروٹی رنگ کا لباس پہنے، ڈارک براؤن بال کمر پر بکھیرے، وہ ایک میز کے پاس آئی۔ ہادی بھائی بات سنیں، اس نے اس کی طرف پشت کر کے کھڑے ہادی کو مخاطب کیا۔ آپ محفل میں کھڑی ہیں، نام لیں سیدھی طرح۔ بھائی کہنا ہو تو گھر سے بھائی لانا چاہیے، شرارتاً کہتے ہوئے وہ پیچھے مڑا۔ ہلکے بھورے رنگ کی قمیض شلوار پہنے وہ مسکراتے ہوئے مسحور کن لگ رہا تھا۔ فی الحال میں گھر سے اپنی بہن لائی ہوں، اس نے برابر میں کھڑی انادیہ کی طرف اشارہ کیا جو تیوری چڑھا کر اسے گھور رہی تھی۔ ظلم کیا یار، اس نے کان کی لو کھجاتے ہوئے کہا۔ میں پوچھنے آئی تھی کہ محمل کہاں ہے؟ وہ ایاد کی کال سننے اندر گئی تھی۔ اس کے جواب پر عروہ کے ماتھے پر سلوٹیں نمودار ہوئیں۔ کیا مطلب، وہ آج بھی نہیں آیا؟ اس نے دانت پیسے۔ نہیں، ہادی نے کندھے اچکائے۔ اس سے کہیے گا کہ خدا کا خوف کر لے، یہاں میرا خاندان مجھے تانے دے دے کر مار دے گا۔ سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں سے ہادی کو دیکھتے ہوئے وہ اسٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ ہادی نے نگاہوں کا رخ انادیہ کی طرف کیا۔ بہت غلط بات ہے یہ ہادی، میں کیا کروں، وہ نہیں آیا، میں نے تو کہا تھا نا۔ اس نے معصومیت سے اسے دیکھا۔ وہ خاموش رہی۔ سنو، میرے پاس تمہارا نمبر کیسے آیا؟ انادیہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔
تمہارے پاس میرا نمبر ہے؟ ہاں آج دیکھا میں نے، تم دیکھو اپنے موبائل میں۔ انادیہ نے سر اس بات میں ہلایا، پھر موبائل آن کیا۔ میرے پاس بھی ہے تمہارا نمبر۔ کیسے؟ ہادی کی نگاہ مختلف لوگوں سے گزرتی ہوئی محمل پر ٹکی تھی جو ہنستے ہوئے عروہ کے ہاتھ سے اپنا کان چھڑوا رہی تھی۔ انادیہ نے اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا۔ محمل دونوں نے دانت پیسے تھے۔ ان سے تھوڑا دور محمل اب اپنے لال ہوتے کان کو مسل رہی تھی، جبکہ عروہ اب کمر پر ہاتھ ٹکائے اسے گھور رہی تھی۔ آبی نے دیکھ لیا نا میرا کان، تو ناراض ہوں گے آپ سے، اس نے شرارتاً کہا۔ تمہارے آبی کی تو ایسی کی تیسی۔ اسے ایک بار پھر محمل کے آبی پر غصہ آیا تھا، اور شدید آیا تھا۔ بس کاش وہ یہ غصہ اس پر نکال سکتی۔ نکاح کے بعد رخصتی اور بیچ میں کچھ فضول رسموں کی وجہ سے اس کے 2 گھنٹے ضائع ہو چکے تھے۔ گہرے ہوتے اندھیرے کے سائے میں گزرتی رات کے اس پہر اپنے کمرے کی طرف جاتے ہوئے وہ اندر ہی اندر تل ملا رہا تھا۔ اب کمرے میں جا کر چند فضول باتوں میں وہ اپنا وقت ہرگز ضائع نہیں کرے گا، بالکل بھی ضائع نہیں کرے گا۔ صوفے پر بیٹھی لائبہ بیگم کی گھوریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اس نے کمرے کا دروازہ کھولا۔ ٹھنڈک کے احساس سے اندر ابلتا لاوا تھوڑا پرسکون ہوا۔ اس کی نگاہ سیدھا دیوار پر لگی گھڑی پر ٹکی تھی۔ رات کے 1:20۔ وہ 12 بجے سونے کا عادی تھا، اس کا اتنا وقت ضائع ہو چکا تھا۔ اللہ اللہ، متذبذب سا وہ ایک نگاہ گھڑی پر ڈال رہا تھا اور ایک واش روم کے بند دروازے پر، جہاں سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ فریش ہونے میں مزید کتنا وقت لگائے گی وہ نہیں جانتا تھا، اسے جلدی سے سونا تھا بس۔ ٹھیک 1:23 پر وہ کمرے سے باہر تھا۔ آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر وہ لائبہ کے پاس سے گزر گیا۔ لائبہ بیگم کو پلوں میں اپنی اتنے مہینوں کی ریاضت ضائع ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ یہ لڑکا کسی کی سنتا تھا بھلا؟ اسے فکر بس اپنے وقت کی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ ہاتھ میں تکیہ لیے واپس آتا دکھائی دیا۔ لائبہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ ماں، مجھے ایک تکیے پر نیند نہیں آتی، کمرے میں بس 2 پڑے تھے، یہ مرحا کے لیے۔ وہ جبراً مسکراتا وہاں سے چلا گیا۔ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر وہ کسی بھوت کی طرح غائب ہوا تھا۔ 1 منٹ مزید ضائع ہو چکا تھا۔ صوفے پر بیٹھی لائبہ دھیرے سے مسکرا دی تھی۔ ویسے ان کا روبوٹ اتنا بھی برا نہیں تھا، وہ بس تھوڑا زیادہ ہی کیوٹ اور وقت کا پابند تھا۔ سورج کی کرنیں بادلوں سے جھانکتی ہوئی روشنی میں غائب ہوتے اندھیرے کو دیکھ رہی تھی۔ اندھیرے میں چپکے سے گرنے والی شبنم کی وجہ سے نیلگوں آسمان سیاہ دھبوں سے پاک تھا۔ روشنی کی وجہ سے نیند میں خلل پیدا ہوا تو اس نے آہستہ سے آنکھیں کھولیں۔ آنکھوں کو ملتا ہوا وہ تکیے سے سر اٹھا کر اٹھ بیٹھا۔ اس کے اٹھتے ہی سفید رنگ کی کوئی چیز اس کی شرٹ سے سرکتی ہوئی بیڈ پر بچھی چادر پر گری۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل سے چشمہ اٹھایا اور ناک پر بٹھایا۔ سفید رنگ کے اس کاغذ کو ہاتھ میں الٹ پلٹ کر دیکھا۔ نگاہ چھوٹے سے رسم الخط میں لکھے الفاظ پر ٹکی۔ آج جمعہ ہے۔ اس کے ماتھے پر سلوٹیں نمودار ہوئیں۔ مجال ہے سکون سے جینے دے مجھے یہ سب۔ بڑبڑاتا ہوا وہ بیڈ سے اترا۔ پاؤں چپل میں اڑس کر وہ ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ کچھ دیر بعد وہ فریش ہو کر واپس آنے کے بعد کمرے سے نکل رہا تھا۔ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا ہوا وہ لاؤنج میں آیا۔ بنا کسی تگ و دو کے وہ اسے سامنے ہی صوفے پر بیٹھے مل گئے تھے۔ چہرے کو اخبار سے ڈھکا ہوا تھا۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے ان کے روبرو آ کھڑا ہوا۔ چہرے کے آگے دیوار بنا اخبار سرک رہا تھا۔ دھیرے دھیرے سے سرکتا اخبار اب میز پر رکھ دیا گیا تھا۔ وہ سکون سے اسے دیکھ رہے تھے، جو سیاہ ٹراؤزر پر سفید فل سلیوز ٹی شرٹ پہنے سنجیدگی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ آج جمعہ ہے، معلومات میں اضافہ کیا گیا۔ تو میری بہو سے ملنے جاؤ گے تم، حکم دیا گیا۔ بابا یار کیا ہے؟ وہ بیزار ہوا۔ بیٹا یار جمعہ ہے اور تمہاری ملاقات ہے آج تمہاری بیوی سے۔ تمہارے سسرال خبر دے دی گئی ہے کہ ان کا داماد آ رہا ہے۔ مزید یہ کہ میں کوئی بہانہ نہیں سنوں گا۔ تمہارے پیپر ہو گئے ہیں، بی ایڈ مکمل، جان چھٹی میری۔ اب شرافت سے کل سے آفس آؤ۔ اس نے دائیں ابرو اٹھا کر انہیں دیکھا۔ بی ایڈ مکمل ہو گیا ہے میرا، جانتا ہوں، مگر رزلٹ نہیں آیا فی الحال۔ مزید یہ کہ میں ایم ایڈ کے لیے فارم فل کر چکا ہوں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ داؤد کے کہنے پر گرینوچ یونیورسٹی کے بھی فارم فل کر چکا ہوں۔ اگر زبردستی کرنے کی کوشش کی تو بتا رہا ہوں لندن چلا جاؤں گا۔ حارث نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا۔ 99% یقین ہے کہ تم گرینوچ کے لیے کبھی سلیکٹ نہیں ہوگے، اور اگر ہو بھی گئے تو میں جانتا ہوں تم لندن کبھی نہیں جاؤ گے۔ تو اپنی یہ دھمکیاں رکھو اپنے پاس اور شرافت سے جا کر تیاری کرو۔ آپ مشرقی والدین کا یہی مسئلہ ہے، اولاد کی کسی بات کو سنجیدہ نہیں لیتے۔ کیونکہ ہماری مشرقی اولاد خاصی لولی لنگڑی دھمکیاں دیتی ہے۔ انہوں نے کندھے اچکائے۔ آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا افندی صاحب، اس نے دانت پیسے۔ تم جا رہے ہو یا میں تمہارا کچھ کروں؟ حارث کے گھور کر کہنے پر وہ لب دانتوں میں دبائے واپس اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دھم دھم کی آواز پر وہ مسکرائے تھے۔ سیڑھیوں پر رحم کھاؤ شہزادے، انہوں نے تیز آواز میں کہا۔ مجھ پر کوئی رحم کھاتا ہے جو میں کھاؤں؟ دھاڑ کی آواز پر دروازہ بند ہونے پر ان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ جماعت میں طلبہ کی ہلکی پھلکی گفتگو جاری تھی۔ سب پروفیسر کا انتظار کر رہے تھے، جن کی آمد کی ابھی تک کوئی خبر نہیں تھی۔
ارد گرد کے طلبہ سے بے نیاز وہ ٹھوڑی بند مٹھی پر ٹکائے پرسوچ انداز میں سامنے دیکھ رہی تھی۔ سیاہ عبایا پہنے، سیاہ اسکارف سے نقاب کیے، ناک پر چشمہ بٹھائے وہ جماعت میں اپنے حجاب کی وجہ سے سب سے نمایاں لگ رہی تھی۔ سامنے دیکھتے ہوئے اس نے پلک جھپکی تھی، تبھی کوئی اچانک دھم کر کے اس کے برابر میں رکھی کرسی پر بیٹھا۔ اس نے ایک دم چونک کر چہرہ ترچھا کیا۔ میں ہوں، ڈر گئی کیا؟ اپنے سامنے ہادی کو دیکھ کر وہ حیران ہوئی۔ تم یہاں؟ اس نے جانچتی نگاہوں سے ہادی کو دیکھا۔ سفید قمیض شلوار پہنے اپنے سامنے بستہ رکھے وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہاں، BBA کی کلاس لینے آیا ہوں۔ اس نے کندھے اچکائے۔ یہاں بھی پہنچ گئے تم؟ اس نے تپانے والے انداز میں کہا۔ کیا مطلب یہاں بھی؟ ہادی نے آنکھیں سکیڑی۔ مطلب پہلے میرے گھر پہنچے، میرے پیچھے اب یونیورسٹی؟ اس نے بات ادھوری چھوڑی۔ مسز، آپ کے گھر میں نہیں، میری اماں پہنچی تھیں۔ جہاں تک بات ہے یونیورسٹی کی، تو وہ تو خیر میرا پہلے ہی ارادہ تھا۔ ہادی افندی اپنی پوزیشن کلیئر کرتے ہوئے کہا۔ وہ مسکرائی اور مسز ہادی خوش فہمیاں پالتے ہوئے اس نے منہ بسورا۔ سر کلاس میں اندر داخل ہوتے ہوئے اور تم دونوں کی بے عزتی ہوتے ہوئے اور تم دونوں کلاس سے باہر جاتے ہوئے، یہ سب ہونے سے پہلے خاموش ہو جاؤ، ہادی کے بائیں جانب بیٹھے لڑکے نے کہہ کر سر جھٹکا۔ تم بیچ میں ٹانگ اڑاتے ہوئے، ہادی نے انادیہ کا رجسٹر اٹھا کر اس لڑکے کے سر پر مارا۔ پہلی کلاس ہے آج میری یہاں، بلکہ ہم سب کی۔ آج ہی پٹ کر جاؤں گا گھر تو کیا عزت رہے گی میری؟ بقول انادیہ کے لڑکا اوور ہو رہا تھا۔ کہہ دو تو جان سے مار دے، نہ ہوگے تم نہ تمہاری عزت کا جھنجٹ۔ ہادی نے آسان حل بتایا۔ لڑکا دانت پیس کر رہ گیا۔ آ جاتے ہیں کہیں سے بھی اپنی ناک بیچ میں گھسانے۔ اس لڑکی کی لمبی ناک پر چوٹ کی گئی، لڑکا تل ملا کر رہ گیا۔ ہادی نے چہرہ ترچھا کر کے اسے دیکھا جو منہ پر ہاتھ رکھے ہنسی روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آ جاتے ہیں فضول میں ہنسنے کے لیے، وہ بڑبڑایا۔ تم تو لڑاکا لگ رہے تھے بالکل، سچ میں اتنا لڑتے ہو؟ اس نے بمشکل ہنسی روک کر کہا۔ نہیں، میں کہاں لڑتا ہوں، لوگ مجبور کرتے ہیں۔ اس نے کان کی لو کھجائی۔ فضول میں ناک اڑاتے ہیں اپنی۔ تم اور تمہاری مجبوریاں ہادی۔ گہری سانس لے کر اس نے رجسٹر کھولا۔ اچھا ایک شعر سنو، اس کے کان کے پاس سرگوشی کی گئی۔ ہادی کو شاعری کا تازہ تازہ جنون تھا، وہ واقف تھی اس سے۔ ارشاد ارشاد، تمہیں کھینچے گا کئی بہانوں سے، تمہیں کھینچے گا کئی بہانوں سے، وہ ایک جادو جو میری ذات میں ہے۔ کالا جادو ہے کیا؟ اس نے ناک سے پھسلتا چشمہ واپس ناک پر ٹکایا۔ ہادی بدمزہ ہوا۔ نہیں، پیلا اور سبز بھی ہے، اور نیلا تو انت ہے بالکل، اس نے جل بھن کر کہا۔ اچھا سنو، پیلا نیلا اور سبز جادو کرتا ہے وہ، پیلا نیلا اور سبز جادو کرتا ہے وہ، افسوس خر دماغی کے توڑ سے نہ آشنا رہا وہ۔ اس نے تعصب سے سر ہلایا۔ خر دماغ؟ کیا تمہیں خر دماغ نہیں پتا؟ انادیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس نے معصومیت سے نفی میں سر ہلایا۔ خر دماغ کہتے ہیں ذہین دماغ کو۔ وہ مسکرایا۔ او ذہین دماغ، میں؟ اس نے فخر سے کالر اٹھائے۔ انادیہ مدھم سا مسکراتے ہوئے رجسٹر پر جھک گئی۔ خر دماغ بد دماغ انسان کو کہتے ہیں مسٹر ہادی افندی، اس لڑکے نے اس کے کان میں کہا تھا۔ لبوں پر رینگتی مسکراہٹ دھیرے سے غائب ہوئی تھی۔ اس نے شکایتی نگاہوں سے کتاب پر جھکی انادیہ کو دیکھا جس کی نقاب سے جھانکتی آنکھوں میں شرارت تھی۔ وہ میری بے عزتی پر بے عزتی کرتے ہیں ایسے، چرا لی ہو میں نے ان کے مامے کی بھینس جیسے۔ ہلکی سی بڑبڑاہٹ پر اس کی بے اختیار ہنسی چھوٹی تھی۔ وہ کتاب پر سر ٹکائے ہنس دی۔ ان سب کی شادیوں کو ہفتہ گزر چکا تھا۔ عروہ اور انادیہ کی کلاسز شروع ہو گئی تھیں۔ گھر پر اس وقت خواتین کے علاوہ انیسہ، الماس اور عروہ موجود تھیں۔ مہمان سب اپنے گھروں کو لوٹ چکے تھے۔ زندگی واپس اپنی ڈگر پر چلنے لگی تھی۔ صبح سے ہی عریشہ بیگم نے گھر میں ہنگامہ مچا رکھا تھا، وجہ ان کے داماد کی تشریف آوری تھی۔ عروہ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ کچن سے نکلتی رحمہ بیگم نے موبائل پر لگی عروہ کو دیکھ کر غصے سے دانت پیسے۔ تیار ہوں میں، اس نے مصروف انداز میں کہا۔ آگ لگے اس موئے موبائل کو، سارا دن اس پر لگی رہتی ہے یہ لڑکی۔ نہ جانے کب عریشہ بیگم وہاں آن دھمکی تھی۔ دادی وہ، فوراً جاؤ اور تیار ہو جاؤ، نظر نہ آؤ تم مجھے اب ادھر ادھر۔ 10 دفعہ بتا چکی ہوں لڑکی شوہر آ رہا ہے، کچھ تو لحاظ کر لو۔ مگر نہیں، عقل تو اس کی ٹخنوں سے بھی نیچے جا چکی ہے۔ اس نے بے بسی سے رحمہ بیگم کو دیکھا تھا، پھر منہ بسور کر جانے لگی۔ ادھر رکھو موبائل فوراً۔ عریشہ بیگم کے کہنے پر چاروں ناچار وہ موبائل انہیں تھما کر سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ آج کل کی نسل ہی تباہ کر کے رکھتی ہے اس آفت نے۔ کمرے کا دروازہ بند ہوتے ہی عریشہ بیگم کی آواز دب گئی۔ اس نے گہری سانس لے کر بیڈ کی طرف دیکھا جہاں رحمہ بیگم اس کے لیے سوٹ نکال کر رکھ چکی تھی۔ عجیب مصیبت ہے یہ، بڑبڑاتی ہوئی وہ سوٹ اٹھا کر ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ نیچے عریشہ بیگم کے داماد کی تشریف آوری ہو چکی تھی۔ سب سے مل کر اس نے سلام کرتے ہوئے اپنا سر عریشہ بیگم کے آگے جھکایا، جنہوں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔
दिल ही दिल में वो उर्वा को कोस रही थी जो अब तैयार होने में न जाने कितना वक्त लगाने वाली थी। मेरा 5 मिनट के अंदर अंदर तैयार हो जाओ फौरन। साद ने उसे सिंगार में इसके सामने खड़े देखकर हाँक लगाई थी। आसमानी रंग की लंबी फ्राक पहने, चेहरे पर हल्का सा मेकअप किए, उसने बालों में क्लिप लगाते हुए आईने में नजर आते साद का अक्स देखा, जो आसमानी रंग के कोट पैंट में मलबूस उसे घूर रहा था। पिछले आधे घंटे से मैं तुम्हारी ये बात सुन रही हूँ, मतलब हद हो गई है साद, बंदा सब्र ही कर लेता है। वो झंझलाई। 35 मिनट और 12 सेकंड्स, उसने कलाई पर बंधी घड़ी देखते हुए कहा। मगर तुम्हारी कत्ल में मुझे 1 मिनट लगेगा अब अगर कुछ कहा तो। इंसानी कत्ल इतना आसान नहीं होता। मेरी रिसर्च के मुताबिक एक इंसान को मरने में कम से कम 4 से 5 मिनट तो लगते हैं। उफ, लोग मरते हुए भी वक्त ज़ाया करते हैं। उसने झरझरी ली। या अल्लाह साद, क्या तुम आम इंसानों की तरह नहीं रह सकते? साद ने भवें इकट्ठी करके उसे देखा। क्या मतलब, मैं जानवरों की तरह रह रहा हूँ? लहजे में खफकी छलकने लगी। नहीं, तुम एक रोबोट हो, रोबोट। सेकंड्स का हिसाब रखते हो, रूटीन से हटकर कुछ नहीं करना और हर वक्त काम काम बस काम। उसने क्लिप लगाकर बालों को झटके से कमर पर गिराया। तुम कह सकते हो ये सब काम एक आम इंसान के हैं। ओके, वो संजीदा हुआ। मेरे एक कज़न की डॉक्टर के वक्त पर ना आने की वजह से डेथ हो गई। वो 7 साल का था, बहुत मासूम और प्यारा। उसकी मौत के वक्त में अस्पताल वक्त पर नहीं पहुंचा था, जिसकी वजह से मैं उसे आखिरी बार देख भी नहीं सका। तो तब से मेरी ये ज़िंदगी शुरू हुई। अब तुमने सुन लिया और मैंने कह दिया अब चलें। हम वैसे भी मज़ीद 3 मिनट बर्बाद कर चुके हैं। तुम्हारे कज़न का सुनकर अफसोस हुआ, मगर देखो उसका वक्त था तभी वो चला गया। अब इसलिए प्लीज़ चलो यार। वो बेजार हुआ। मिरहा ने सरता पैर उसका जायज़ा लिया। वो इतने आराम से अपने कज़न की मौत का बता रहा था, कहीं कोई दुख या मलाल कुछ नहीं। ये बंदा वाकई रोबोट था। हाँ बस अबाया पहन लो, तुम जाओ। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। साद ने इस बात में सर हिलाकर बाहर की तरफ कदम बढ़ाया। सॉरी अल्लाह जी, आज आदि की मौत की वजह को बदलना पड़ा। सॉरी सॉरी सॉरी। ऊपर देखकर बड़बड़ाते हुए वो कमरे से निकल गया। मिरहाब अबाया पहनकर स्कार्फ बांध रही थी। शाम के उस पहर आसमान का रंग नीला हो रहा था। बादल किसी दीवार की तरह सूरज के आगे खड़े थे। हल्की हल्की हवा से बागीचे के सब्ज पौधे लहरा रहे थे। सब्ज पौधों पर पानी की बेरंग बूंदें चमक रही थी। किसी ने कुछ वक्त पहले ही बागीचे को नहलाया था। सब्ज नरम और नम घास पर उन दोनों के पांव एक साथ पड़े थे। नीली जीन्स पर हल्के नीले रंग की शर्ट पहने वो जीन्स की जेबों में हाथ डाले निगाहें पौधों पर मरकूज किए उसके हमराह चल रहा था। सफ़ेद ट्राउज़र पर गुलाबी रंग की कुर्ती पहने, सफ़ेद दुपट्टा कंधे पर टिकाए, डार्क ब्राउन बालों को पीछे करके कैचर में कैद किए, बाकी कमर पर गिराए, वो दोनों हाथ आगे बांधे, उंगलियां मरोड़ते हुए, निगाहें घास पर टिकाए उसके साथ साथ कदम बढ़ा रही थी। उन्हें शायद 10 मिनट हो चुके थे यूं ही खामोशी से बागीचे में टहलते हुए। दोनों कुछ कहने से इनकारी थे। वो उसके बोलने के इंतज़ार में थी और वो अल्फाज ढूंढने की कोशिश में था। फिज़ा में रक्सा हवा उसके करीब से गुजरी थी। स्याह बाल हल्का सा उड़े और माथे पर मौजूद सीध में जाते निशान को छुपा गए थे। उसके लब धीरे से खुले थे। क्या तुम्हें अमानत की हिफाजत करना आती है? धीमी सी आवाज़ पर उसने सर उठाकर उसे देखा था। नीली आंखों का मरकज़ वो नहीं थी, मगर सवाल उसी से किया गया था। उसने निगाहों का रुख मोड़कर सब्ज पौधों को देखा। शायद। उसके लब आहिस्तगी से हिले थे। हाँ या नहीं? वो अब उसकी तरफ मुड़ा था। निगाहों का तसादम हुआ था। हाँ, लहजे में यकीन की झलक थी। मेरी अमानत की हिफाजत करना। उसने चौंक कर खुद से लंबे उस शख्स को देखा था जिसके साथ उसकी किस्मत को जोड़ा गया था। नीली आंखों का महवर अब भी उसके अकब से झलकते सब्ज पौधे थे। अगर ना करूं तो? उसने इम्तिहान लेना चाहा था। जांचती निगाहों से उसकी आंखों में झांकते हुए वो एक लम्हे को ठहरी थी। सुस्त रवि से रक्सा हवा ने भी थमकर उसे देखा था। तो मैं तुमसे हिसाब लेने का हक रखता हूँ और तुम मुझे हिसाब देने की पाबंद हो, संजीदगी से कहते हुए निगाह उस पर टिकाई गई थी। चंद लम्हे खामोशी से सरके थे, फिर उसने धीरे से एक कदम आगे बढ़ाकर दरमियान में मौजूद फासले को घटाया था। आपके पास भी मेरी अमानत है। उसमें ख़यानत करने की कोशिश भी की तो मैं आपसे हिसाब लेने का हक रखती हूँ और आप मुझे हिसाब देने के पाबंद हैं, अयादा फंदी। उसके बिल्कुल रूबरू खड़े होकर उससे देखते हुए कहा था। डार्क ब्राउन आंखों में सख्ती उभरी थी। वो उसकी आंखों को देखकर चौंका था। ये आंखें मानूस मानूस सी थीं। वो इन्हें जानता था। वो उन आंखों को कभी भुला नहीं पाया था। ये आंखें तो नीले आसमान पर उड़ान भरता जहाज़ और उसे तकती नकाब से झांकती नम डार्क ब्राउन आंखें। क्या वह उसे भी रुलाने वाला था? क्या वक्त एक बार फिर सख्त होने जा रहा था? क्या वाकई वो उसे रुला सकता था? इन आंखों में नमी की वजह वही तो था। माजी में वो इन्हीं आंखों की वजह से रोया था और मुस्तकबिल में इन्हीं आंखों को रुलाने वाला था। वक्त का पहिया घूम रहा था। वो किसी ट्रांस की कैफियत में उसकी आंखों में देख रहा था। हवा के हल्के से झोंके के अपने करीब से गुजरने पर होती ठंडक के एहसास पर उसने निगाहें उसके अकब में गाड़ी थीं।
उर्वा ने भी नजरें झुकाई थीं। आहिस्ता से 2 कदम पीछे हटकर दरमियान में फासला कायम किया था। किसी ने कुछ कहा है तुमसे? इस बार उसकी आंखों में देखने की गलती नहीं दोहराई गई थी। उर्वा ने सर नफी में हिलाया। उसने सोचा था कि जब ये शख्स मिलेगा तो सारा गुस्सा निकालेगी, मगर अब उसके सामने अजीब सी झिझक महसूस हो रही थी। यह शायद मुकाबिल खामोशी से खामोश करवाना जानता था। मैं बार बार अपनी बात दोहराने का आदी नहीं हूँ उर्वा। आवाज़ कदरे नरम थी। उसने उंगलियां मरोड़ते हुए इस बात में सर हिलाया। आई एम सॉरी, मेरी वजह से तुम्हें लोगों के सवालों का निशाना बनना पड़ा। उर्वा ने निगाह उठाकर उसे देखा था। नहीं, असल में जानता हूँ मेरी शादी से चले जाने और फिर आबान भाई की शादी में शिरकत ना करने की वजह से लोग उल्टी सीधी बातें बना रहे थे। बताया था हादी ने। उसकी बात काटते हुए उसने तफसील बताई। उर्वा ने खुश्क होते लबों पर जुबान फेर कर उन्हें तर किया। जाने दें, लोग तो कुछ भी कह देते हैं। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। और तुम्हें कोई शिकायत? निगाह अब पौधों से हटकर उसके हाथों पर टिकी थी। वो एक लम्हे के लिए ठहरा था। उन सबकी हथेलियाँ बिल्कुल साफ और लाल लाल सी थी, जिससे बहुत सारा खून दौड़ रहा हो। उनके हाथ कदरे नरम और छोटे छोटे से। उसके हाथ बिल्कुल वैसे ही थे जैसा नक्शा मोहम्मद ने खींचा था, छोटे और साफ। हथेली पर सिर्फ 3 लकीरें थी, बाकी हथेली साफ थी। रंग लाल और दूधिया था। अगर नहीं कहूँगी तो आप फिर से ऐसे करेंगे? कानों से टकराती आवाज़ पर उसने निगाह उठाई। वो हर बार उसकी आंखों में देखते ही निगाहें चुरा लेता था। नहीं, ध्यान रखूंगा और इस बात को मुमकिन बनाऊंगा कि कभी भी तुम्हें मेरी वजह से लोगों के सवालों का निशाना ना बनना पड़े। ठंड के एहसास से वह सरशार हुई थी। डार्क ब्राउन बाल हवा की वजह से हल्का सा उड़कर वापस कमर पर बिखर गए। गालों की भूरी रंगत में गुलाबी रंग का इम्तजाज होने लगा था। दावा कर रहे हैं? नाक से फिसलता चश्मा वापस नाक पर टिकाकर पूछा गया। हाल को देखते हुए हाँ, मुस्तकबिल का मालूम नहीं। उसने लब दांतों में दबाए। वक्त के बदलाव पर आप भी बदलेंगे। नीली आंखें थक कर उसकी आंखों में गाड़ी गई थी। निगाहों का तसादुम जोरदार था। हाँ, यकलफ्जी जवाब पर वो मायूस हुई। मैं जाऊँ अयाद? उसके सवाल पर वो इस बात में सर हिला गया। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। एक निगाह उस पर डालकर वो धीमी आवाज़ में कहकर उसके करीब से गुजर गई। अयाद ने चेहरा तिरछा करके उसे जाते हुए देखा था। हवा के ज़ोर से उसके बाल फिर से उड़कर कमर पर गिरे थे। उसके निगाहों से ओझल होने तक वो बिना पलक झपके उसे देखता रहा था। उसके जाने के बाद दिल पर एकदम बोझ आन गिरा था। रिश्ते बनाना बहुत आसान होता है, मगर निभाना बहुत मुश्किल। जान और वक्त दोनों लगाने पड़ते हैं, तब जाकर रिश्ते परवान चढ़ते हैं। और अयाद अफंदी को इस वक्त ये काम बहुत मुश्किल लगा था। वो उसकी बीवी थी, उसकी इज्जत। उसके कोई भी अल्फाज या हरकत उसकी बीवी को भरे हजूम में सवालों का निशाना बना सकते थे। मामला अब उस इंसान का था जिसके साथ उसे उम्र गुजारनी थी। उसके दिल ना सही में, अगर दिमाग ने उस रिश्ते को कबूल करना शुरू किया था। थोड़ा वक्त दरकार था, फिर शायद दिल भी मान जाता। बेकैफ सा एक सरूर हूँ कि समझ में आना मुहाल है।